मैं किबला इमाम इमरान साहब का मशहूर हूँ, उन्होंने मुझे याद किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप सबको सलामत रखे। दुरूशी पढ़ लीजिए बावाज़े बुलंद। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। इस अंजुमन में जिक्र रिसालत माब है, इस अंजुमन में सांस भी लेना सवाब है। आवाज़ें बुलंद पढ़ लीजिए। और if I can make a request, if the brothers are the back, if we can all sit together, inshallah, कुछ लेने देने के लिए कुर्बत शर्त है। We need to be sitting more close. So if you don't mind, brothers, young brothers, that don't need to sit on the chair, that don't need to lean on the back wall, if you could please come forward. दुरूद पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह रसूल बरकत के लिए सबसे पहले कसीदा बुर्दा शरीफ के चंद अशआर मैं पढ़ने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे शरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला मुहम्मद सैयदुल कौनैन व तक़ालैन वल फरीक़ैन मिन उर्दू व मिन अजमी। वो मुहम्मद फ़ख्र आलम बादशाह इंसो जहां, सरवरे कौनैन सुल्तान अरब शाह अजम। एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाह उमम, तुमने देखा है जहां बतला तो कैसे हैं हम। अर्ज की जिब्रील ने शाह दिए मुहतरम, आपका कोई मुमासिल ही नहीं रब की कसम। मौलाया सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। The Prophet sallallahu alayhi wa sallam asked Jibreel alayhi salam, you've seen everything, everyone, you've traveled to the north, to the south, is there anyone like me? Who's the greatest? He said, قَلَّبْتُ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا فَلَمْ أَرَ رَجُلًا أَفْضَلْ مِنْ مُحَمَّدْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ. He said, never saw no one more virtuous than Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So why shall we not praise our beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam without being shy? هُوَ الْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ هَوْلٍ مِّنْ
من الأهوال مقتحمي میرے مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملے مولایا صلی وسلم دائماً علی حبیبک یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك एक नात मैंने पढ़ी है तकरीबन अब 12 साल शायद हो गए हैं और کبھی کبھی نعت خوان جو ہیں ایک سال دو سال پانچ سال ایک نعت پڑھتے ہیں بھول بھی جاتے ہیں لیکن یہ ایک ایسی نعت ہے جب سے میں نے پڑھی ہے میں جدھر جاتا ہوں مجھے لوگ کہتے ہیں کہ وہی نعت پڑھو یہ تین زبانوں میں ہے انگلینڈ میں بہت زیادہ نعت خوان ہیں جنہوں نے مجھ سے اس نعت کے لیرکس لیے ہیں اٹس ویری ڈیفیکلٹ یہ پشتوں میں بھی ہے لیکن اس کا اسی ٹیون میں ترجمہ بھی ہے تو وہ میں پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں نوابا سمر خیستہ نبی سلطان دے آپ سے بس ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں مجھے مستورات کی آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کی آواز نہیں آ رہی آپ بھی کچھ بولیں سبحان اللہ تاکہ ان کی آواز مستور ہو جائے سبحان اللہ کہنے سے صدقے کا ثواب ملتا ہے فکل تسبیحۃ صدقہ میں آپ کو ایک اچھا کام کرنے کے لیے جو ہے وہ کہہ رہا ہوں تو دیکھیں سبحان اللہ یہ کیا ہے اللہ پاک ہے ہمارے کہنے سے اللہ پاک نہیں ہوتا لیکن سبحان اللہ کہنے کی برکت سے ہم پاک ہو جائیں گے اس لیے کوئی شعر آپ کو کوئی اچھا لگے تو ضرور کہا کریں سبحان اللہ اور ویسے بھی یہ باقیات الصالحات خیر عند ربک یہ باقیات الصالحات اللہ فرماتا ہے یہ بہترین ہے آپ کے لیے امید کے لحاظ سے ثواب کے لحاظ سے تو ایک حدیث میں آیا ہے کہ باقیات الصالحات کیا ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ تو کچھ کہیں آپ بھی یہ میں نعت پیش کر رہا ہوں نوابا سمر خیستہ نبی سلطان دے سرور زیبا دے مالو سرمیتے قربان دے واہ واہ سمر خیستہ نبی سلطان دے اس کا ترجمہ ہے کہ جانو دل قربانے جانو دل قربانے کیوں عاشقاں دی جانے مرحبا کڈا سونا نبیاں دا سلطان مرحبا کڈا سونا نبیاں دا سلطان یہ کورس میں سب نے میرا ساتھ دینا جانو دل قربانے کیوں عاشقاں دی جانے سونا نبی
بیدا سلطان مرحبا کدا سونا نبی دا سلطان یاد پفل کے عظیم نشتا دے مثال دادا زلف تار پتا لری دے اچت جمال دادا پڑ پاویا زارا پڑ پاویا زارا پر دو حسن دا جانا دے واہ واہ سمر خیستا نبی سلطان دے خلق ایسا جس دا نہ کوئی مثل تے مثال خلق ایسا جس دا نہ کوئی مثل تے مثال تے زلفا میرے آقا دیاں آیتاں دا جالے زلفا میرے آقا دیاں آیتاں دا جالے کہ سوڑیاں دا سوڑا مدنی سوڑیاں دا سوڑا مدنی سوڑیاں دا سوڑا مدنی بول دا قرآن مرحبا کدا سوڑا نبی دا سلطان مرحبا کدا سوڑا بی بی پستن پسے یوش پگل زیدالا پاک رسول مسکے شلوس تنو زلے دلا پڑکشو یورڑا شو پڑکشو یورڑا شو بی بی ویلو دا اسمان دے واہ واہ سمر خیستا نبی سلطان دے کنز العمال کی روایت ہے سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے آریت پر ایک سوئی لے رکھی تھی سیدہ حفصہ سے اور اندھیری رات تھی وہ سوئی گر گئی میں نے بہت تلاش کی نہیں ملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے آپ کے چہرہ انور کے نور سے وہ سوئی دکھائی دے رہی اور یہ شمائل ترمذی میں بھی آتا ہے عبداللہ بن عباس کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دانتوں میں بتھی تھی گیپ تھا تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کلام فرماتے صحابہ فرماتے گویا نور نکل رہا ہوتا سیدہ عائشہ فرماتی ہے اما عائشہ کے ہاتھ سے جب تھی سوئی کھو گئی عائشہ کے ہاتھ سے جب تھی سوئی کھو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی چہرہ محبوب ہے یا سورجوں کی کان ہے مرحبا کدا سونا نبی دا سلطان یہ حدیث کی روشنی میں شعر تھا قرآن کی روشنی میں شعر سن لیجیے اور یہ بھی سیدہ عائشہ کا یہ مقولہ ہے خزوچے یوسف اولید بتکرے قلاما دا کئینی دلے وے سربر آلاما زڑون پے پریکڑیو زڑون پے پریکڑیو دا محبوب ندمرا شان دے واہ واہ سمر خیستا نبی سلطان دے سیدہ عائشہ فرماتی ہے فلو سمعو فی مصر اوصاف قدره لما بدلو فی صوم یوسف من نقل سبحان اللہ کہتی ہیں کہ مصر والے اگر سن لیتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار کیسے ہیں رخسار جو کوالٹیز تھی وہ اگر وہ سن لیتے بس تو جو انہوں نے سونا چاندی دیا سیدنا یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے لیے تو وہ سونا چاندی جو ہے وہ خرچ نہ کرتے لوامی زلیخا لو رأینا جبینہ لآثرنا بالقطع القلوب علی الأیدی اور وہ زلیخا کو ملامت کرنے والیاں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
یہ جبین دیکھ لیتی پیشانی دیکھ لیتی تو انگلیاں نہیں دل پہ چھڑیاں چلاتی تھی. سیدہ عائشہ فرماتی ہے انگلیوں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں یہ میرا ایمان ہے. مرحبا کدا سونا نبیاں دا سلطان مرحبا کدا سونا نبیاں دا سلطان. اعلی حضرت کی نعت ہے اور اس کے ساتھ تضمین ہے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ ایڈ کی ہے تو یہ انشاءاللہ ہم مل کے پڑھتے ہیں. سب سے اولا اولا ہمارا نبی سب سے اولا اولا تیرگی میں اجالا ہمارا نبی روشنی کا ہوا کو
سبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی سب سے جام کو سر کوئی دم میں پیجے کے ہے اے نصیر اب ذرا غم نہ کیجے کے ہے غم زدوں کو رضا بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے we'll be right back.